بسم الله الرحمن الرحيم. جنرل اسلامی معلومات. سوال: ایک شخص کلمہ نہ پڑھنے کے باوجود مسلمان ہے، اس کی کیا صورت ہوگی؟ جواب: جو شخص یہ کہے کہ میں نے فلاں مذہب کو چھوڑ کر دین اسلام قبول کر لیا تو مسلمان ہو گیا، اگرچہ اس نے کلمہ طیبہ نہیں پڑھا. سوال: زمین کا وہ کون سا حصہ ہے جو ہر جگہ سے افضل ہے؟ جواب: زمین کا وہ حصہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعضائے مبارکہ سے لگا ہوا ہے، وہ ہر جگہ سے افضل ہے، یہاں تک کہ کعبہ شریف عرش و کرسی سے بھی افضل ہے. سوال: وہ کون سا عضو ہے جو وضو میں 6 مرتبہ دھویا جاتا ہے؟ جواب: یہ دونوں ہاتھ ہیں. وضو کے ابتدا میں اس کو 3 مرتبہ دھونا سنت ہے، اور ہاتھ دھوتے وقت بھی ان کا 3 مرتبہ دھونا سنت ہے. سوال: وہ کیا چیز ہے جو وضو کو توڑ دیتی ہے، حالانکہ وہ نہ تو کہکائے، نہ نیند، اور نہ بدن سے نکلنے والی کوئی چیز؟ جواب: یہ بے ہوشی، جنون اور نشہ ہے.